بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، آج میں آپ سب کو چھینکنے کی سنتیں اور آداب، چھینکنے کے بعد فرشتے جواب کیا دیتے ہیں، دعا کے وقت چھینک آئے تو کیسا، اور چھینک کا جواب دیتے وقت ہمیں کون سی دعا پڑھنی چاہیے، اس بارے میں بتانے والا ہوں۔ شیطان آپ کو کتنا بھی روکے، لیکن آپ یہ ویڈیو پورا اینڈ تک دیکھیں۔ چھینکنے کی سنتیں اور آداب۔ پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، چھینکنا بھی ایک اہم امر ہے، اس کی بھی سنتیں اور آداب ہے، لیکن افسوس دینی ماحول سے دور رہنے کے باعث مسلمانوں کی اس سلسلے میں کوئی معلومات ہی نہیں ہوتی۔ جہاں چھینک آئی زور زور سے چھینک لیا، ایسا نہیں ہے، اس کے بھی ہمیں آداب سیکھنے چاہیے۔ چنانچہ چھینک آئے تو کیا کہے۔ سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کسی کو چھینک آئے تو الحمدللہ رب العالمین کہے۔ چھینک کا جواب فرشتے بھی دیتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کسی کو چھینک آئے اور وہ الحمدللہ کہے تو فرشتے کہتے ہیں رب العالمین۔ اگر وہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین تو فرشتے کہتے ہیں یا رحمک اللہ، یعنی اللہ عز و جل تجھ پر رحم فرمائے۔ دعا کے وقت چھینک آ جانا کیسا؟ بات کرتے وقت چھینک آنا عدل گواہ ہے، اور دعا کے وقت چھینک آ جانا سچا گواہ، یعنی دعا قبولیت کی دلیل ہے۔ چنانچہ اس سلسلے میں روایت سناتا ہوں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سچی بات وہ ہے کہ اس وقت یعنی بات کرتے وقت چھینک آ جائے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، جب کوئی بات کی جائے اور چھینک آ جائے تو وہ بات حق ہے، اور دعا کے وقت چھینک آ جانا سچا گواہ ہے۔ زور سے نہ چھینکیں۔ تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کسی کو ڈکار یا چھینک آئے تو آواز بلند نہ کرے۔ شیطان کو یہ بات پسند ہے کہ ان میں آواز بلند کی جائے۔ چھینک کا جواب واجب ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، میں نے حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، جب تم میں کسی کو چھینک آئے تو الحمدللہ کہے، تو اس کا اسلامی بھائی یا دوست کہے یا رحمک اللہ، اور جب اس کا بھائی یا رحمک اللہ کہے تو پھر وہ کہے یہدیکم اللہ وصلیح بالاکم، یعنی اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہاری اصلاح فرمائے۔ اللہ ہمیں اس سنتوں پہ عمل کرنے کی توفیق دے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ اسی طرح کے اور واقعات حدیث سننے کے لیے اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔